इस एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन है आइडेंटिफाई। आइडेंटिफाई का मतलब होता है शनाख्त करो, पहचानो। द बेस एंड द एक्सपोनेंट ऑफ द फॉलोइंग। ये नीचे चार पार्ट दिए हुए हैं, इनका बेस बताएं। बेस को के लिए उर्दू में वर्ड होता है असास, ठीक है ना। तो जिस तरह हम कहते हैं ना कि बेसमेंट, बेसमेंट कहाँ पे होता है? ये हमारे मकान के ऊपर होता है या नीचे होना चाहिए? वो नीचे होता है, ठीक है ना, जिसको हम तय खाना बोलते हैं। तो इससे हमने अंदाज़ा करना है बेस नीचे वाला। एक्सपोनेंट ये पावर को कहते हैं, जैसा ये 2⁻⁶ है ना, इसको हम पावर बोलते हैं आम, लेकिन इसको मैथ की लैंग्वेज में एक्सपोनेंट बोलते हैं। नीचे वाला ये पावर 2 की है, तो जो इसकी पावर यानी एक्सपोनेंट इसका 6 हो जाएगा और इसका बेस 2 हो जाएगा। इसको मैं पेज के ऊपर सॉल्व कर देता हूँ। जैसा इसमें देखें, ये पहला कॉलम इसका बेस का है। बेस होता है नीचे वाली वैल्यू 2 है और इसका एक्सपोनेंट कितना है? एक्सपोनेंट कहते हैं पावर को, वो इसका है 6। इसका बेस b है और इसका एक्सपोनेंट है 2। इसका बेस t है और इसका एक्सपोनेंट 9। इसका बेस m है और इसके एक्सपोनेंट n। तो अब आपको उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। जो ऊपर होती है, जो पावर होती है, वो एक्सपोनेंट, और जो नीचे बेस, नीचे वाला बेस होता है। बाद दफ़ा इस तरह भी आ जाता है कि यहाँ पे नहीं है, लेकिन आपको वैसे बताता हूँ। जिस तरह नेक्स्ट SLO बेस पेपर आ रहे हैं ना, कि मिसाल के तौर पे 2n की पावर 5। अब यहाँ पे देखें कि जैसे बच्चे समझ जाते हैं कि शायद नीचे वाली पावर होती है, लेकिन ये देखना है कि ये पावर किसकी है। ये पावर सिर्फ n की है। तो इसमें जो बेस बनेगा ना, इस सिचुएशन में बेस इसका n होगा और इसका जो एक्सपोनेंट होगा ना, वो हो जाएगा फिर 5। ऐसे तो अगर हो इस तरह करके 5 कोई भी वैल्यू कह लें, अगर पावर इस तरह ऊपर हो ना, अब ये पावर सब की है। अब यहाँ पे बेस ये सारे बनेगा, ये पावर क्योंकि सब की है, इसलिए बेस इसमें ये सारा ही बेस हो जाएगा और इसकी एक्सपोनेंट वही 2 हो जाएगा। तो अगर पावर वो जिस नंबर की होती है ना, सिर्फ वो उसका बेस कहलाता है। उम्मीद है कि आपको मज़ीद समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर 2 में है फाइंड द वैल्यू ऑफ द फॉलोइंग। इनकी वैल्यू फाइंड करनी है। ये चार पार्ट दिए हो, आइए देखते हैं कि इनकी वैल्यू कैसे फाइंड करते हैं। किसी भी नंबर की जो पावर होती है, ये पावर हमें ये बताती है कि इसका जो बेस है ना, बेस को अपने आप से मल्टीप्लाई करना है। बेस को अपने आप से मल्टीप्लाई करना है कितनी मरतबा? जितनी उसका एक्सपोनेंट होता है। तो यानी अब 3 को मल्टीप्लाई तो करना है अपने आप से ही, लेकिन कितनी मरतबा करना है? जितना उसका एक्सपोनेंट है, यानी जितनी उसकी ये पावर है। तो जब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 3 3 9 9 3 27 27 3 81। इसको सॉल्व किया तो बेटा 81 आंसर आ गया। अब ये 7 का एक्सपोनेंट 3 है, यानी 7 की पावर 3 है। तो इसका मतलब होता है मल्टीप्लाई हमेशा बेस को ही करना होता है अपने आप से, लेकिन बेस को अपने आप से कितनी मरतबा मल्टीप्लाई करना है? जितनी उसकी पावर है, जितना उसका एक्सपोनेंट है। तो 7 7 दा 49 49 को जब फिर 7 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 343। 13 स्क्वायर, ये 13 की पावर 2 है। इसका मतलब 13 को अपने आप से मल्टीप्लाई करना है 2 टाइम। तो 13 को 13 से मल्टीप्लाई करें तो 169। इसी तरह 2⁻8। इसका मतलब है कि 2 को अपने आप से मल्टीप्लाई करना है कितनी मरतबा? 8 टाइम, 8 मरतबा। गिनी लें कहीं ज़्यादा ना हो जाए। 4 और 4 पूरे हो गए, 8 पूरे ही हैं। अब इनको मल्टीप्लाई करेंगे अपने आप से तो ये आ जाएगा 256। आपने मल्टीप्लाई कर लेना ऐसे 2 to the 4 4 to the 8 8 to the 16 16 to the ऐसे 32, ऐसे आपने मल्टीप्लाई करते जाना है। तो ये आंसर इसका आ जाएगा। ये थर्ड क्वेश्चन में कुछ ये कह लें कि जिस तरह ये फैक्टर दिए हुए हैं, इसको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखना है, यानी पावर की फॉर्म में इसको हमने कन्वर्ट करना है सारों को। आइए देखते हैं कि इनको कैसे सॉल्व करते हैं। तो आप देखें कि ये 5 है, 5 कितनी मरतबा आ रहा है? 4 टाइम। तो इसकी पावर हो जाएगी 4। बेस को एक दफ़ा ही लिखा जाता है, इसका एक तरीका और होता है, लेकिन मैं आपको समझा देता हूँ। जब सेम बेस मल्टीप्लाई हो रहे हों तो इनकी पावर जो होती है ना, वो आपस में प्लस हो जाती हैं। 1 + 1 2 2 + 1 3 और 3 + 1 4, इस तरह करके। ये तो हम इसको वैसे ही काउंट कर लें
کہ یہ 1 2 3 4 یہ 5 جو ہے نا 4 ٹائم آ رہا ہے تو 4 پاور آ جائے گی. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ پارٹ میں یہ 3 ملٹیپلائی ہو رہا ہے تو 3 کو ایک دفعہ لکھ کے اس کو ایکسپونینشیل فارم میں یہ کیونکہ 6 ٹائم ملٹیپلائی ہو رہا ہے تو پاور آ جائے گی 6. تو پاور ہمیں یہ بتاتی ہے جو ایکسپوننٹ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ یہ نیچے والے نمبر کو اپنے آپ سے 6 ٹائم ملٹیپلائی ہو رہا ہے. تو اس کو کاؤنٹ کر لینا ہے تو یہ 6 ٹائم ہے تو پاور 6 آ جائے گی. اس میں دیکھیں بیٹا یہ b ملٹیپلائی ہو رہا ہے تو b کو ایک دفعہ لکھ کے اور جتنی مرتبہ یہ ملٹیپلائی ہو رہا ہے اتنی اس کی پاور آ جائے گی, اتنا اس کا ایکسپوننٹ آ جائے گا. تو b ریز ٹو پاور 4 اس کا آنسر ہے. اب یہ والا کویشچن دیکھ کے آپ کو مزید سمجھنے میں آسانی ہو جائے گی. اب اس میں دیکھیں u کتنی مرتبہ ملٹیپلائی ہو رہا ہے 1 2 3 تو u کی پاور 3 آ جائے گی. اب اس میں v کتنی مرتبہ ملٹیپلائی ہو رہا ہے v ملٹیپلائی ہو رہا ہے اپنے آپ سے 2 ٹائم تو v کی پاور 2 آ جائے گی. تو یہ بیٹا اس کا آنسر ہے. اس والے پارٹ میں دیکھیں کہ جو 7 ہے یہ 7 اپنے آپ سے 2 ٹائم ملٹیپلائی ہو رہا ہے. ہم اس کو لکھ دیں گے 7 ریز ٹو پاور 2. اب اس میں یہ 11 ہے 11 لکھ کے 11 اپنے آپ سے 4 ٹائم ملٹیپلائی ہو رہا ہے تو 11 کی پاور 4. اب نیکسٹ پارٹ میں a اپنے آپ سے 3 ٹائم ملٹیپلائی ہو رہا ہے تو a کی پاور 3 ملٹیپلائی c ہے. نیکسٹ c اپنے آپ سے ملٹیپلائی ہو رہا ہے 4 ٹائم تو c کی ریز ٹو پاور 4. اب نیکسٹ d ہے d اس میں ایک ٹائم ہی ہے تو اس کا ایک دفعہ ہی لکھیں گے. 1 پاور لکھی نہیں جاتی انڈرسٹوڈ ہوتی ہے کہ 1 نہیں ہوتی ہے. اس پارٹ کا بیٹا یہ آنسر آ گیا. نیکسٹ کویشچن نمبر 4 ہے ایکسپریس ایچ آف دا فالوئنگ نمبر یوزنگ ایکسپونینشیل نوٹیشن. اس کو ایکسپونینشیل نوٹیشن فارم میں لکھنا ہے یعنی پاور کی فارم میں لکھنا ہے. ان نمبرز کو ایکسپونینشیل فارم میں لکھنے کے لیے پہلے ہمیں ان کے پرائم فیکٹر بنانے ہوں گے. پرائم فیکٹر بنائیں گے تو جب فیکٹر اس طرح سے بن جائیں گے اس فارم میں اس طرح کر کے اس ٹائپ کے ہوں گے تو پھر وہ جتنی مرتبہ آئیں گے نا پھر اس کو اسی طرح ان کو ایکسپونینشیل فارم میں کنورٹ کر لیں گے. آئیے پہلے ان کو باری باری سالو کرتے ہیں. تو یہ پہلا نمبر ہے 343. اس کو دیکھیں کہ یہ کس سے ڈیوائڈ ہوتا ہے. یہ بیٹا صرف 7 سے ہی ڈیوائڈ ہو رہا ہے. 7 4 دا 28 6 بچ گیا. 7 9 دا 63 پھر 7 7 دا 7 1 دا. اب دیکھیں کہ یہ 7 کتنی مرتبہ آ رہا ہے 7 3 ٹائم آ رہا ہے. اس کو ایکسپونینشیل فارم میں لکھیں گے تو 7 ریز ٹو پاور 3 تو یہ اس کا بیٹا آنسر آ گیا. یہ ورکنگ ہم ایک سائڈ پہ بھی کر سکتے ہیں یا اس کو نیڈ میں کر کے اس کو نیچے بھی سالو کر سکتے ہیں. نیکسٹ نمبر ہے 512. اس کے ہم پرائم فیکٹر بنا لیتے ہیں 2 2 دا 4 2 5 دا 10 اور 2 6 دا 12. پھر یہ 2 سے ہو رہا ہے 2 1 دا 2 2 2 دا 4 2 8 دا 16. اگر آپ کو ایسے زبانی کٹنگ نہیں آ رہی تو آپ اس کو اندر رکھ کے 2 سے ڈیوائڈ کرتے جائیں. تو 2 سے ڈیوائڈ کرنے کا یہ ہوتا ہے نا کہ پہلا نمبر اگر ایون ہو تو وہ 2 سے ڈیوائڈ ہوتا ہے. 2 6 دا 2 4 دا 2 32 دا 2 16 دا 2 8 دا 2 4 دا 2 2 دا 2 1 دا. اب اس میں دیکھیں کہ 2 کتنی مرتبہ آ رہا ہے 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تو چاہے آپ اس کو ایک دفعہ اس طرح فیکٹر کی فارم میں لکھ لیں 9 ٹائم تو پھر اس کو 2 کو ایک مرتبہ لکھے کیونکہ یہ 9 ٹائم آ رہا ہے تو 2 ریز ٹو پاور 9 تو یہ اس کا آنسر آ گیا. اب نیکسٹ نمبر ہے. اب یہ نمبر دیکھیں تو یہ 2 سے ڈیوائڈ تو نہیں ہو رہا لیکن یہ 3 سے ڈیوائڈ ہو رہا ہے. 3 2 دا 6 3 4 دا 12 3 3 دا 9. پھر یہ 3 سے ہو رہا ہے 3 8 دا 24 3 1 دا 3 3 27 دا. اب نیکسٹ آ جائے گا 3 9 دا پھر 3 3 دا 3 1 دا. تو اب دیکھیں کہ اب اس کو پہلے فیکٹر کی فارم میں لکھ لیں 729 ایکول ٹو 1 2 3 6 ٹائم ہے یہ. تو اس کو آپ لکھ سکتے ہیں 3 ریز ٹو پاور 6. اس ٹائپ کے کویشچن زیادہ آبجیکٹیو ٹائپ بھی آتے ہیں تو وہاں پہ یہ والی اسٹیپ ہم رف میں تو کر سکتے ہیں
شاید یہ والی کرنے کی ضرورت نہ ہو، ڈائریکٹ ہی اس کا آنسر پوچھیں کہ اس کی پاور کیا ہو سکتی ہے. تو اس طرح کے کویسچن MCQs میں یا آبجیکٹیو ٹائپ جو پیپر ہوتا ہے نا، فل ان دا بلینکس وغیرہ ایسے میں آتی ہیں. تو بیٹا یہ جو نمبر ہے جیسا کہ اسٹارٹ میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ 5 ہے، تو اگر اسٹارٹ والا نمبر 5 ہو تو یہ 5 سے بھی ڈیوائڈ ہوتا ہے. تو 5 6 دا 30، 5 2 دا 10، 5 5 دا 25. پھر 5 سے ہو رہا ہے 5 1 دا 5، 5 2 دا 10، 5 5 دا 25. پھر 5 سے ہو رہا ہے 5 2 دا 10، 5 5 دا 25. پھر 5 سے ہو رہا ہے یہ 5 5 دا 5 1 دا. اب اس میں دیکھیں کہ یہ 5 کی پاور کتنی بن گئی، یہ 5 ٹائم 5 آ رہا ہے. تو اس کو ہم لکھ دیں گے 5 ریز ٹو پاور 5، کیونکہ 5 ٹائم آ رہا ہے نا، تو یہ اس کا آنسر آ گیا. ویڈیو اچھی لگی تو بیٹا لائک ضرور کیجیے گا، کمنٹس کر کے بھی بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے کمنٹس کا رپلائی کیا جائے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.